عمران خان کی کامیابی کا جشن پی آئی اے ملازمین کو بھاری پڑ گیا، مٹھائی تقسیم کرنے اور خوشی منانے پر وارننگ جاری۔ پی آئی اے حکام کے مطابق جشن منانا غیر ذمہ دارانہ حرکت اور ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے۔ لیٹر میں کہا گیا ہے کہ مستقبل میں محتاط رہیں ورنہ سنگین کارروائی ہو سکتی ہے۔ وارننگ لیٹر وصول کرنے والے انصاف فرنٹ کے ملازمین میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ یہ جشن پی آئی اے کی لاہور بلڈنگ میں منایا گیا تھا۔